in our society. It is done in English. And if you want to progress, you need ability to communicate. Possibly in a way that reflects well on your ability. بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا سامنے بیٹھے ہوئے طلبہ و طالبات او معلم و معلمات و مہمانان خصوصی میں چند باتیں آپ لوگوں کے سامنے بولنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر موقع نہیں مل سکتا ہے ہم اور آپ اپنے بچے کو اس ایسے انگلیس میڈیم اسکول میں پڑھاتے ہیں جہاں پہ انگلیس کے ساتھ ساتھ جہاں پر دنیاوی سکچھا کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ جہاں پر دینی تعلیم سے بھی روشناس کرایا جاتا ہے اس لیے میں آپ کو میری طرف سے دلی مبارک باد پیش کرتا ہوں لیکن سامعین ہم اپنے بچے سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں ہم اپنے بچے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے کا بھوشیہ روشن ہو ہمارے بچے کا مستقبل